जिस पर हेजल ने कुछ देर तो बर्दाश्त किया और जब उसने देखा कि और भी लोग उनकी तरफ मतवज्जो हो रहे हैं तो तब उसने अपनी भरपूर खुद एतमादी के साथ अपनी बात करते उसने नजर खुद को घूरते इस वजाहत के शिकार पर डाली थी और हेजल की इस नजर में नागवारी और तनबीह थी जिसे शावेज अच्छे से महसूस करते हेजल की इस अदा और खुद एतमादी पर भी जैसे इम्प्रेस हुआ था और फिर वाकई में वो हमेशा अपनी मनमर्जी करने वाला शहजादा अपनी निगाहें हेजल के चेहरे से हटा गया था। इब्राहिम जो बिल्कुल शावेज के साथ बैठा उसकी हरकतों पर आंखें फाड़े ये सब देख रहा था। उसकी भी निगाहों से हेजल की कार्रवाई मख्फी नहीं रह सकी थी और फिर शावेज का रद्द-ए-अमल देखते उसे लग रहा था कि वो बेहोश हो जाएगा और फिर उसे आज सुबह से यहाँ कॉलेज आने तक शावेज में रोनुमा होते मुख्तलिफ बदलाव की भी बहुत आसानी से समझ आने लगी थी। लेकिन ये सब देखते और समझते इब्राहिम के चेहरे पर बड़ी प्यारी सी मुस्कुराहट आई थी कि उसके दोस्त की रोबोटिक सी जिंदगी में भी कोई खुशी आ रही थी जिस पर वो भी दिल से खुश था। शुक्र है बच्ची की जान तो छोड़ी, मुझे तो लग रहा था कि उसे सालम ही निकल जाओगे। इब्राहिम ने उसके कान में घुसकर सरगोशी की तो जवाबन शावेज ने कुछ बोलने की बजाय बस उसे एक घूरी से नवाजा था और फिर वो दोबारा से हेजल की तरफ मतवज्जो हुआ और अब वो वक्फे वक्फे से हेजल की तरफ देखता उसके मुंह से निकले अल्फाज सुन रहा था। पहले तो बस अपनी बेखुदी में उसके हिलते होंठों और चेहरे के बदलते तासुरात पर ही नजरें टिकाए बैठा था। वो अपनी सारी बात इंग्लिश में कर रही थी और उसका ये अंदाज भी बहुत पुरवकार सा था। शावेज ने हेजल को कल ही इस कॉलेज के बाहर गेट पर देखा था और ऐसा देखा था, ऐसी उसके मली चेहरे पर नजर पड़ी थी कि वो जो लड़की जात से कोसों दूर भागने वाला कि उसके इर्द गिर्द उसकी सोशल जिंदगी में बहुत सी लड़कियां थीं, खूबसूरत थीं, एक से बढ़कर एक तेज तरार शाहवेज को अपनी तरफ रागब करने के लिए हर सही गलत हरकत करने वाली। लेकिन शाहवेज का दिल तो जैसे पत्थर का था जिस पर कभी किसी लड़की के जज्बात का असर नहीं हुआ था। वो ऐसी लड़की से मोहब्बत का शिकार होने लगा था जिसकी उसने सिर्फ एक झलक देखी थी और उसके चेहरे की कशिश उसे अपनी तरफ इस कदर मतवज्जो कर गई थी कि वो चंद पल के लिए उसके देखे चेहरे को अपने दिलो दिमाग में इस तरह नक्श कर पा रहा था कि उसके बाद उसकी किसी काम में दिलचस्पी ना होने के बराबर रह गई थी। शाहवेज की कल दोपहर गाड़ी एन कॉलेज के सामने आकर खराब हो गई थी और वो इस वक्त बहुत ज्यादा गुस्से का शिकार हुआ था कि उसका सर दर्द से फटने लगा था और फिर मैकेनिक के यहाँ आने और गाड़ी में फॉल्ट देखने से ठीक करने तक वो अपना पूरा जब्त आजमा चुका था कि उसे किसी मीटिंग में पहुंचना था जिसकी वजह से उसे कॉल पर कॉल्स आ रही थी। वो गाड़ी से बाहर निकला, अपनी फोन सनग्लास कॉल्स सुन रहा था जब उसकी गाड़ी से कुछ ही फासले पर एक लड़की तेज रफ्तारी से आकर रुकी थी और शाहवेज जो इर्द गिर्द के माहौल को नजरअंदाज किए अपनी ही दुनिया में मगन था। चेहरे के तासुरात इंतहाई संजीदा और माथे पर भी बेशुमार बल पड़े हुए थे। एकदम अपने से चंद कदम की दूरी पर किसी वजूद को रुकते देखकर उसकी बिला इरादा नजर उठी थी और फिर इस परिविश के चेहरे से हटने से नजर इनकारी हुई थी। अपने कद काठ और सेहत से वो कोई स्कूल गर्ल दिखाई देती थी। एक कंधे पर कॉलेज बैग लटकाए वो दूसरे हाथ में पानी की बोतल और फाइल पकड़े वो जिस तरह सामने देखते अपनी नजरें घुमाते अपने छोटे छोटे गुलाबी होंठों को हरकत देते कुछ बुड़बुड़ा रही थी। शावेज के लिए ये मंजर इस कदर दिलचस्प हुआ था कि वो अब अपने फोन और इस पर मौजूद कॉल को भूल ही गया था और फिर इस लड़की के टैक्सी में बैठने तक शावेज की नजर इससे नहीं हटी थी और ना ही इस बात का हेजल को एहसास हुआ था और ना ही शावेज अपनी इस हरकत को लेकर कुछ सोचने के काबिल रहा था, बल्कि उसे तो होश ही उस वक्त आया था जब कार मैकेनिक ने उसका बकायदा कंधा हिलाते अपनी तरफ मतवज्जो किया था और इस पल शाहबेज को लगा था जैसे वो किसी गहरे ख्वाब से जागा हो, लेकिन इसके बावजूद उसका दिमाग अपनी जगह गैर हाजिर ही रहा था। जो वो न जाने कितने पैसे मैकेनिक को पकड़ाते बगैर उसकी कोई आवाज सुने अपनी गाड़ी में बैठते हेजल की टैक्सी के पीछे दौड़ा चला गया था। फिर हेजल के टैक्सी से उतरने और सामने मौजूद ऑफिस में जाने तक शावेज अपनी गाड़ी वहीं रोके रहा था। लेकिन फिर जैसे ही हेजल निगाहों से ओझल हुई
اسی وقت وہ جیسے ایک ٹرانس کی جیسی کیفیت سے باہر نکلا تھا، اور تب وہ اپنی خود کی اس حرکت پر ششدر رہ گیا تھا۔ اس نے جلدی سے سامنے پڑی پانی کی بوتل منہ سے لگائی تھی، اور اب ساری صورتحال کے بارے میں سوچتے وہ خود کو بار بار اس ٹین ایج لڑکوں والی حرکت پر لان تان کر رہا تھا۔ تب اس نے سختی سے خود پر سے اس لڑکی کا خیال چھٹکتے اپنے بجتے فون کو کان سے لگایا تھا، اور پھر زن سے وہاں سے اپنی گاڑی بھگا لے گیا تھا۔ جادوگرنی چڑیل! شاویز نے جیسے ہی فون بند کر کے سامنے ڈیش بورڈ پر رکھا، ایک بار پھر اس لڑکی کا خیال چھماکے سے دل و دماغ میں آیا تو وہ زیر لب اسے خود سے نام دے گیا تھا، لیکن یہ الفاظ بولتے ہی دل نے بے اختیار اس کے دماغ کی نفی کی تھی کہ وہ معصوم چہرہ تو پریوں جیسا تھا، پاک شفاف۔ تبھی تو شاویز ملک کی اس پر نظر ٹھہری تھی۔ سیمینار بہت اچھے سے ہو گیا تھا، اور آخر میں جب شاویز نے کالج کے لیے اچھی خاصی رقم فنڈ کے طور پر دینے کے لیے چیک سائن کیا تو وہاں سب کالج آنرز بہت زیادہ خوش ہو گئے تھے۔ ہال آہستہ آہستہ خالی ہونے لگا تھا۔ شاویز اور ابراہیم بھی وہاں سے جا چکے تھے۔ جب ہیزل کسی بات کی ڈسکشن کے لیے پرنسپل کے روم کی طرف بڑھی، وہ اپنے انداز میں تیز تیز قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی، جب ایک موڑ مڑتے اس کا کسی سے زوردار تصادم ہوا تھا، جس سے ہیزل کی آنکھوں کے آگے تو دن کے وقت ہی تارے آ گئے تھے، اور وہ خود کو سنبھال نہ پاتے گرنے والی تھی، جب مقابل نے جلدی سے اس کی کمر کے گرد بازو حائل کرتے اسے سہارا دے دیا تھا۔ ہیزل کو سہارا دینے والا کوئی اور نہیں بلکہ شاویز تھا، جو کال سننے کے لیے ابھی پرنسپل روم سے باہر آیا تھا، اور اس وقت وہ ہیزل کو یوں اپنے سامنے اور اپنے اس قدر نزدیک پاتے ہمیشہ کی طرح وہ سب کچھ بھولتے بس اس کی ذات میں کھویا تھا۔ اپنا ایک ہاتھ اس کی کمر پر رکھے اور دوسرے ہاتھ سے اس کا ایک بازو پکڑے، اس پری کو آج دیکھنے کے ساتھ ساتھ محسوس بھی کر رہا تھا، اور اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نے کسی موم کی گڑیا کو اپنے حصار میں لیا ہو۔ اس وجود کی ملائمت تو دور سے ہی نظر آتی تھی، اور اب تو وہ باقاعدہ اسے چھو پا رہا تھا۔ شاویز تو اسے اپنے بازوؤں کے گھیرے میں لیے چھوڑنا بھول چکا تھا، جبکہ جب ہیزل تھوڑا اپنے حواس میں واپس آئی اور خود کو گرنے سے محفوظ پا کر اس نے اپنی آنکھیں کھولی، جو کہ وہ پہلے گرنے کے ڈر سے بند کر چکی تھی، تو سامنے شاویز کو یک ٹک خود کی طرف دیکھتا پا کر وہ بھی کچھ پل اس ہینڈسم کی خوبصورتی میں کھوئی تھی، لیکن پھر جلد ہی شاویز کے ساتھ اس کی اس قدر نزدیکی پر اس کا دل شرم و حیاس اور گھبراہٹ سے زور سے دھڑکا، تو اس نے جلدی سے شاویز کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے اپنی کمر سے ہٹانا چاہا تھا، لیکن شاید شاویز ابھی اس موڈ میں نہیں تھا، کیونکہ اس نے ہیزل کی مزاحمت پر اسے اپنے حصار سے آزاد کرنے کی بجائے اس کا اپنے ہاتھ پر رکھا ہاتھ اپنی گرفت میں لیا، جس سے ہیزل اس کے نزدیک ہوئی، فاصلہ اور کم ہوا تھا، جس پر ہیزل اس کی حرکت پر ساکت ہوتی اس کے چہرے کی طرف دیکھنے پر مجبور ہوئی تھی۔ یہاں وہ آنکھوں میں عجیب سا تاثر لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ہیزل کو اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ اس کے چہرے کی طرف ہلکا سا جھکا تو ہیزل سانس روکے آنکھیں بند کر گئی۔ اس وقت وہ لاکھ چاہنے کے باوجود شاویز کو کچھ سخت کہنے اور خود کو چھڑانے کے قابل نہیں پا رہی تھی۔ اس کا وجود شاویز کے ہاتھوں کے لمس اور اس کے جسم سے پھوٹتی پرفیوم کی خوشبو اور گرماہٹ سے لرزاہٹ کا شکار ہونے لگا تھا۔ کون ہو تم؟ کہاں سے آئی ہو؟ شاویز نے اس کی گردن کے نزدیک جھکتے اس کی خوشبو انہیل کی تھی، اور پھر سرگوشی سی آواز میں جو بولا تو ہیزل کو چھٹ سے آنکھیں کھولنے پر مجبور کر گیا تھا۔ کسی کی قدموں کی آواز سنتے ہیزل نے خود میں ہمت پیدا کرتے زور سے شاویز کو خود سے دور چھٹکا تھا، اور پھر ایک ناگواری بھری نظر اس پر ڈالتی بھاگتے قدموں سے آگے بڑھ گئی تھی۔ اب اس کا رخ مخالف سمت میں تھا، کیونکہ فی الوقت وہ کسی کا بھی سامنا کرنے کی خود میں ہمت نہیں پا رہی تھی۔ اس کا چہرہ اس وقت سرخ ہوتا تپ رہا تھا، جبکہ دل کے دھڑکنے کی رفتار تو حد سے سوا تھی۔ وہ واش روم میں جاتی، بیسن کا نل کھولتی، اپنے چہرے پر بے دریغ پانی کے چھینٹے مارتی خود کو نارمل کرنے لگی تھی۔ پہلے شاویز کا سیمینار میں اسے ٹکٹکی باندھ کر دیکھنا اور اب اسے یوں اس طرح چھونا ہیزل کو شاویز کی طرف متوجہ تو کر گیا تھا، لیکن فی الوقت اس کے دماغ میں شاویز کے لیے اچھے تاثرات نہیں آئے تھے۔ شاویز کا لمس ہیزل کے دل و دماغ میں ایک عجیب ہی کیفیت چھوڑ گیا تھا، جبکہ ہیزل کے چھٹکے پر ایک دم پیچھے ہونے والا شاویز ابھی بھی وہیں ماتھے پر بڑھ لیے لب بھینچے کھڑا تھا۔ ہیزل کی آنکھوں کا آخری تاثر اسے ڈھیروں غصے سے دوچار کر گیا تھا۔ حالانکہ غلطی شاویز کی تھی، لیکن شاویز ملک کبھی اپنی غلطی مان کر ایسا ہو ہی نہیں سکتا کبھی۔ اسی لیے لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ ابراہیم کے پاس گیا تھا، تاکہ اب یہاں سے جایا جا سکے۔
तबरेज अपने रिवायती अंदाज में तैयार होता इसी सफेद कुर्ता शलवार में एयरपोर्ट के लिए निकल गया था। वहां पहुंचने पर उसे मालूम पड़ा था कि अभी उसकी मतलूबा फ्लाइट आने में 20 मिनट पड़े। वो अपनी खुशी में कुछ ज्यादा ही फास्ट ड्राइविंग करता आया था। वो वेटिंग एरिया में कभी बैठते और उठकर इधर उधर देखकर चक्कर काटने वक्त गुजार रहा था। तबरेज को ये 20 मिनट पूरे एक घंटे के बराबर लग रहे थे। दिल में बस अपनी जानम को देखने की बेचैनी सरायत कर रही थी। वो इससे पूरे 3 साल बगैर बात किए दूर रहा था, लेकिन आज उससे सब्र नहीं हो पा रहा था। वहां इर्द गिर्द मौजूद बहुत सी लड़कियों की निगाहें इस खूबरू से लड़के पर पड़ रही थी, जो माथे पर बाल बिखराए, अपनी कमीज के कफ कोहनियों तक फोल्ड किए, कमीज के सामने के 2 बटन खोले। वो खुद से बेनियाज होने के साथ इर्द गिर्द की आवाम से भी लापरवाह नजर आता था। हर थोड़ी देर बाद उसकी नजर अपनी मजबूत कलाई पर बंधी घड़ी पर जा रही थी। यहाँ पर फिर उससे लड़ाका बिल्ली ने आना था। आखिरकार थोड़ी देर बाद उसके दिल और निगाहों को चैन मिला था, जब वो उसे सामने हजूम से अपनी सिमत बढ़त दिखाई दी थी। उसकी तवज्जो अपने साथ मौजूद अपनी बहन मलिका पर थी। वो दोनों बातें करती अपनी ट्रॉली बैग घसीटती आ रही थी। जैसे जैसे वो उसे सर से पैर तक देखती नजर आई, तो उसके पहनावे को देखते तबरेज के चेहरे पर नापसंदगी आई थी। मलाइका और मलिका दोनों ने तकरीबन एक जैसी ड्रेसिंग की हुई थी। दोनों ही अपने लंबे बाल खोले, पुश्त पर बिखराए, रेड शॉर्ट टॉप पहन के साथ वाइट पैंट ट्राउजर पहने हुए थी। मलिका चूंकि छोटी थी और हमेशा से ऐसे ही कपड़े पहनती आ रही थी, और वैसे भी वो बहुत कम पाकिस्तान आती थी, जबकि मलाइका का तो ज्यादातर वक्त पाकिस्तान में ही गुजरता था। इसलिए वो यहाँ के अपने माहौल के मुताबिक ज्यादा शलवार कमीज या फ्रॉक को ही फोकियत देती थी। लेकिन आज वो किसी के दिल पर छुरियां चलाने के लिए यकसर तब्दील होलिये में थी, और वाकई में तबरेज को उसके हिलिये से अपना दिल तड़पता महसूस हुआ था, और उसका बढ़ता हुस्न भी चारों शाने चित कर गया था उसे, कि वो उससे नजरें नहीं हटा पा रहा था। आपी आपी, वो रहे तबरेज भाई, जल्दी आए। मलिका उसका बाजू हिलाती अपनी कहती भागती हुई तबरेज के सीने से जा लगी थी, जबकि उसे तबरेज का नाम सुनते ही उसकी निगाह भी फौरन सामने उठी थी, और इस जालिम को यूं अचानक अपने सामने पाकर वो वहीं ठहर गई थी। उसे देखते क्या कुछ याद ना आया था, वो सब याद आने से आंखों में नमी जमा जगह बना गई थी। हेलो, हाय भाई, कैसे हैं? मलिका ने चहकते हुए उससे अलग होते पूछा था। अस्सलाम वालेकुम गुड़िया, मैं बिल्कुल ठीक। तुम सुनाओ, तुम कैसी हो? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक। आपको किसने बताया हमारे आने के बारे में? मलिका ने हंसते हुए तबरेज के बाजू को पकड़ते इश्तियाक से पूछा था। मामा ने बताया था यार, और ये तुम्हारी बहन मुझे देखते ही सकते में क्यों चली गई है? डरावना लग रहा हूँ क्या मैं? तबरेज मलिका से बात तो मुस्कुराकर कर रहा था, लेकिन उसके गुस्से से भरी नजरें मलाइका पर ही टिकी हुई थी। बी कॉन्फिडेंट मलाइका, तुमने इसके सामने कमजोर नहीं पड़ना। मलाइका खुद से मुखातिब होती मजबूत कदमों से उनकी सिमत आने लगी थी, लेकिन कम होते फासले से उसके दिल की धड़कन की रफ्तार बढ़ती ही जा रही थी। "उम्म," मलिका ने तबरेज की बात पर थोड़ा जोर देते हुए एक नजर ऊपर से नीचे तक देखे सोचने का तासुर दिया था। नहीं तो एकदम परफेक्ट लग रहे हैं, वडेरे टाइप हीरो। मलिका दिल खोलकर तारीफ कर गई थी, जो कि वाकई में सच थी। अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार मलाइका ने नजदीक आते खुद ही से सलाम कर दिया था। वो इस पर अपनी किसी किस्म की नाराजगी जाहिर नहीं करना चाह रही थी, अलबत्ता चेहरा संजीदगी से पुर था, और निगाहें इर्द गिर्द मौजूद लड़कियों पर भटक रही थी, जिनमें से चंद आंखें फाड़े तबरेज को ताड़ने में लगी थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? मलाइका के पहल करने पर तबरेज को हैरानगी हुई थी, लेकिन वो सर झटकता उसका हाल पूछ गया था। ठीक, चले? मुख्तसर जवाब देते उसने अब भी तबरेज की तरफ नहीं देखा था, जबकि उसकी नजर तो उसे देखने के बाद से उस पर से हटी ही नहीं रही थी। हाँ चलो, तबरेज के कहने पर मलिका जानबूझकर तेजी से उनसे काफी आगे चली गई थी। जब काफी अरसे बाद किसी अपने से मिले तो ऐसे मिलते हैं मेरी मक्खन मलाई। तबरेज ने मलाइका के हम कदम होते उसके बाद बाजू के गिर्द अपना बाजू लपेटते उसे साइड से खुद के साथ लगाया था। ये क्या हरकत है? दूर रहो मुझसे, और खबरदार जो मुझे ऐसे वैसे किसी नाम से बुलाया तो मेरा नाम मलाइका है, समझे? मलाइका सरेआम उसकी इस हरकत पर तिलमिलाई थी और अपनी उंगली उठाते उसे वार्न करना चाहता। समझ गया मलाइका। तबरेज उसे तपाने को उसकी उठी उंगली को अपनी उंगली में फंसाते उसके अपने होंठों से छू गया था, साथ उसे आंख बिंग करते उसका पहले से सुर्ख चेहरा और ज्यादा सुर्ख किया था। तुम तुम इंतहाई बेशरम। शर्म और गुस्से की बदौलत मलाइका का बोलना मुहाल हुआ था,
لیکن اس سے پہلے کہ وہ بات مکمل کرتی تبریز اس کی بات کاٹ گیا تھا۔ بس بس، نئی تعریفیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جلدی چلو، ویسے بھی جس ہولیے میں تم ہو جلدی گاڑی میں بیٹھنا ہی ٹھیک ہے۔ تبریز نے اب کی بار تنزیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے سنجیدگی سے کہتے ملائکہ سے کہا تو ملائکہ کا تیش کے مارے برا حال ہو گیا تھا کہ جناب خود کس طرح گریبان کے بٹن کھولے، کف فولڈ کیے لڑکیوں کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا رہا تھا، اور اس کا حلیہ اس کے لیے قابل اعتراض تھا۔ کیا کیا کیسا حلیہ ہے میرا؟ مجھ پر بات کرنے سے پہلے خود کو دیکھو، جو خود کی باڈی کی نمائش کروانے پر لگے ہو کہ لڑکیاں تم پر مر مٹے۔ ملائکہ نے غصے سے بھری آواز میں کہتے ساتھ اپنے قدموں میں تیزی لانا چاہی تھی، کیونکہ جانتی تھی جب تک دونوں ساتھ چلتے رہے اسی طرح وہ اس کا خون چلاتا رہے گا۔ میں بس ایک لڑکی کے لیے ہی چاہتا ہوں کہ وہ مجھ پر مر مٹے، جو میرے ساتھ ہے، کسی اور سے مجھے کوئی مطلب نہیں۔ تبریز نے دوبارہ سے اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہا، اور مجھے اب تم سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ ملائکہ نے اپنی آنکھوں میں آتی نمی پر قابو پاتے سخت لہجے میں کہا تھا۔ اس کی بات پر تبریز کا چمکتا چہرہ مان پڑا تھا، لیکن اس نے آگے سے کوئی جواب نہیں دیا تھا، کیونکہ کہیں نہ کہیں جانتا تھا کہ وہ اس پیاری سی لڑکی کا دل دکھا چکا ہے۔ تو وہ دونوں اب چپ چاپ چلتے گاڑی تک آئے تھے۔ شاویز اور ابراہیم تیز قدموں سے کالج سے گیٹ کی طرف جا رہے تھے جب سامنے سے آتی ہیزل اور عائشہ کو دیکھتے ابراہیم نے اپنے قدم روکے تھے۔ ہیلو مس ہیزل، آپ بہت اچھا بولتی ہیں، ابراہیم نے بڑی خوش اخلاقی سے اسے مخاطب کیا تھا، جبکہ شاویز ایک بار پھر ہیزل کے سامنے آنے پر کرراہ کر رہ گیا تھا کہ کیوں کہ اس طرح بار بار ہیزل سے سامنا ہونے پر اپنے دل کی بدلتی کیفیت سے اندر ہی اندر بہت گھبرا رہا تھا۔ اور پھر ابھی تھوڑی دیر پہلے ہیزل کی آنکھوں کی ناگواری یاد کرتے شاویز نے خود پر کنٹرول کرتے اب کی بار ایک نظر بھی اس کی طرف نہیں کی تھی، بلکہ وہ اپنی پینٹ میں دونوں ہاتھ ڈالے ان سے لاپرواہ سا کھڑا تھا۔ ہیزل بھی شاویز کو دیکھتے کچھ بے سکون سی ہوئی تھی، لیکن اب اسے انجان بنے دیکھ کر وہ کچھ حیران بھی ہوئی۔ تھینک یو، تھینک یو سر، ہیزل نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ مجھے آپ کا کانفیڈنس بہت پسند آیا، آپ کا بات کرنے کا انداز سب کچھ پرفیکٹ تھا۔ اگر آپ ہمارے ساتھ کام کریں گی تو مجھے اچھا لگے گا۔ ابراہیم کی بات پر شاویز اور ہیزل دونوں نے ہی ابراہیم کی طرف دیکھا تھا۔ شاویز کو ابراہیم کی اس بات پر غصہ آیا تھا کہ وہ اسے چند پل دیکھتا تھا تو سب کچھ بھولنے لگتا ہے، اور وہ اسے پراپر آفس میں لا رہا ہے کہ وہ جادوگرنی اسے مکمل اپنے بس میں کر لے، جبکہ ہیزل کو ابراہیم سے اس آفر کی توقع نہیں تھی، کیونکہ وہ اب بھی کل ہی کسی اور کمپنی میں ایکسپیرینس اور ڈگری مکمل نہ ہونے پر رد ہو چکی تھی۔ سر، آپ جانتے ہوئے بھی ہیزل کے پاس نہ ہی ایکسپیرینس ہے اور نہ ہی اس کی ڈگری مکمل ہے، جاب آفر کر رہے ہیں یا پھر بس شو آف کر رہے ہیں؟ ہیزل کے کچھ بولنے سے پہلے ہی عائشہ نے اپنے دل کی بات کہہ دی تھی۔ ابراہیم جلدی چلو، ہمیں اور بھی بہت سے کام ہیں۔ ابراہیم کے آفر پر ہیزل کی چپ بھی شاویز سے برداشت نہیں ہوئی تھی، وہ نہ جانے کیا چاہتا تھا۔ یہ رہا ہمارا کارڈ، ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے، آزما کر دیکھ لیجیے گا۔ ابراہیم جلدی سے کارڈ نکالتا آگے کر گیا تھا، جسے ہیزل نے نہیں بلکہ عائشہ نے پکڑا تھا، جبکہ ہیزل تو شاویز کے بولنے پر اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی تھی جسے وہ کچھ سمجھنا چاہ رہی ہو۔ تھینک یو سر، جب کبھی ضرورت ہوئی میں اس آفر سے لازمی فائدہ اٹھانا چاہوں گی۔ عائشہ نے ہیزل کو کچھ بولنے کے لیے اس کے بازو میں کوہنی ماری تو وہ خود کو سنبھالتی ابراہیم کی خوش اخلاقی کا جواب بھی اسی خوش اخلاقی سے دے گئی تھی۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے۔ پل پل شاویز کے چہرے سے بگڑتے زاویے دیکھتے ابراہیم نے جلدی سے کہتے وہاں سے چل دیا تھا، کیونکہ شاویز تو ہیزل کا جواب سنتے ہی آگے بڑھ گیا تھا۔ اف، ان شاویز سر کا ایٹیٹیوڈ تو دیکھو، مجھے اس انسان کی بالکل سمجھ نہیں آئی یار۔ اس وقت ہال میں تمہارے ڈائس کے پاس جا کر بولنے پر ہی جو تمہاری متوجہ ہوئے طرف، تو پھر جلدی نظر نہیں ہٹائی، جس سے تم کنفیوز بھی ہوئی اور اب ایسے کھڑے تھے جیسے بالکل انجان ہو۔ عائشہ نے منہ بناتے اپنی رائے دی تھی۔ سمجھ تو مجھے بھی نہیں آئی، ہیزل نے کچھ پل پہلے کا منظر یاد کرتے ہوئے کھوئے کھوئے انداز میں دھیمی سی آواز میں کہا تھا۔ وہ پل یاد آتے ہی اسے اپنی کمر اور گردن پر شاویز کی پرتپش سے لمس کا دوبارہ سے احساس زندہ تو محسوس ہوا تھا۔ کن سوچوں میں گم ہو گئی ہو؟ چھوڑو سب، تم یہ کارڈ رکھو، تمہارے کام آئے گا۔ ایک بار یہاں ٹرائی کر کے قسمت آزما لینا، کیا پتا یہاں تمہارا کام بن جائے۔ ویسے ابراہیم سر تو ٹھیک ہی لگ رہے تھے، تو تم ان کے ساتھ کام کر لینا۔ عائشہ نے اسے کارڈ پکڑاتے ساتھ مشورے سے بھی نوازا تھا۔ ہیزل نے بے دلی سے کارڈ پکڑتے اپنے بیگ میں ڈالا، کیونکہ فی الحال تو اس کا ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا۔